ای-12 تو اپنوں کے تسلط میں ہے مفقود، کشمیر کی آزادی کا بھرتے ہو صدا دم، اتنی تو میری مملکت کمزور نہیں ہے، ہے ایٹمی قوت مگر ای-12 پہ نادم، ای-12 پہ لازم ہے کہ اپنوں سے ہو آزاد، ڈیویلپ ہو، تعمیر ہو، آباد ہو، آباد۔ وزیر اعظم عرض سن لو، چیف جسٹس التجا ہے، ای-12 ڈویل کرا دو، وعدہ ذرا نبھا دو، افسانہ چمن کا عنوان ہی بدل دو، ای-12 ڈویل کرا دو۔ ای-12 کی کہانی برسوں برس پرانی، دل سب کا ڈوب جائے ماضی نظر جب آئے، اب اور نہ سزا دو، وزیر اعظم عرض سن لو، چیف جسٹس التجا ہے، وعدہ ذرا نبھا دو۔ لیکن سنو خدا را، وہ زیست کا سہارا، کتنی یتیم بچیاں بیوائیں منتظر ہیں، کتنے ہزار لاٹی بے گھر ہیں بے سہارا، 25,000 ووٹر ای-12 میں بسیں گے، تم سب کی اب دعا لو۔ ایک بات تم سے پوچھوں، بولو جواب دو گے، یہ 30 سال کا عرصہ ہم پہ ہے کیسے گزرا، کتنے عمر رسیدہ جو کب سے منتظر تھے، اب ہم کو چھوڑ سارے ملک عدم سدھارے، یہ شان اور یہ عظمت سرکار کیا کرو گے، ای-12 ڈویل کرا دو۔